إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين محترم قابل احترام حاضرین جمعہ بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر قسم کی عبادت کا مستحق و حقدار الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی سبحان اللہ و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زنة عرشه و مداد کلماته سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم اور انگنت درود و سلام ناظر ہوں تمام انبیاء علیہم الصلاۃ و تسلیم پر خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مطہرہ پر جنہیں ہادی و رہبر و رہنما خاتم النبیین رحمت للعالمین بنا کر اللہ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وسلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے وہ ہے آؤ رمضان کی تیاری کر لیں یہ موضوع ہے اس موضوع پر کچھ اہم باتیں مجھے بتانی ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ جو بھی باتیں ہم سنتے ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے لازمی ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق ہمیں عطا فرمائے اور عمل کے ساتھ ساتھ یہ اچھی باتیں حق باتیں دوسروں تک بہترین انداز میں پہنچانے کی بھی سعادت اللہ نصیب فرمائے اللہم آمین رمضان ہر مسلمان جانتا ہے رب ذوالجلال کا ایک بہت بڑا فضل اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت بڑا احسان ہے رمضان کا مہینہ رمضان کا ملنا بہت بڑی خوش نصیب نصیبی کی بات سعادت کی بات اللہ تعالیٰ جس بندے کو یہ ماہ مبارک عطا کرے بڑا خوش نصیب انسان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان جیسے گزر جاتا پھر رمضان کی تلاش میں ہوتے اسلاف کے بارے میں ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب جامع العلوم الحکم میں ذکر کیا ہے کہ سلف صالحین چھ مہینے تک جو ہیں رمضان جیسے گزر جاتا اللہ سے دعا کرتے اللہ تیرے فضل و کرم سے جو
محنت ہم نے اس ماہ مبارک میں کی، روزے رکھے، تراویح کی نماز پڑھی، دیگر عبادتیں کی، اے اللہ تیرے فضل و کرم سے اس کو قبول فرما، قبولیت کی بھی دعا کر دے. 6 مہینے اور رمضان آنے سے 6 مہینے پہلے رمضان کی تیاری کرتے، 6 مہینے سے رمضان کی تیاری کرتے، روزے رکھنے کے لیے نفل روزے رکھتے، پیر جمعرات کا روزہ، ایام 20 کے روزے، تلاوت قرآن مجید کی تلاوت، 6 مہینے پہلے سے جو ہے اس کی تیاری، تہجد کی نماز جس کو ہم رمضان میں تراویح کی شکل میں پڑھتے ہیں، اسلاف اس کی تیاری کرتے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو جو ہیں وہ ان کی اہلیہ، ان کا غلام، تینوں نے باری تقسیم کر لی، تینوں باری باری اٹھیں گے رات میں، ایک دوسرے کو جگائیں گے. ایسے سلف صالحین کا یہ طریقہ تھا کہ رمضان کے لیے تیاری کرتے. آج جیسے ہم کوئی فنکشن ہو، گھر میں شادی ہو، یا ہمارا بزنس کوئی کاروبار ہو، یا کوئی بھی بڑا پلان ہوتا ہے تو انسان اس کے لیے پلاننگ کرتا ہے، منصوبہ بند پلان، بہت اچھا پلان، بہترین انداز میں کیسے کرے، کہاں کرے، کس انداز میں کرے، کس کو بلایا جائے، مہمان نوازی کیسے کی جائے، رشتہ دار، دوست، احباب کتنے، تمام چیزیں انسان پوری پلاننگ کے ساتھ کرتا ہے تاکہ وہ ہمارا فنکشن، ہمارا تقریب کا جو مرحلہ ہے بہت آسانی سے اور مکمل ہو، پائے تکمیل کو پہنچے، ہمارے دوست احباب، رشتہ دار، گھر والے سب مطمئن ہو، خوش ہو جائے، انسان یہ چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ یہ بہترین موقع جو عطا فرماتے ہیں رمضان جیسا، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنا ہے، بہت پہلے تیار کرنا ہے. ابھی صرف 1.5 مہینہ باقی ہے، اسلاف 6 مہینے سے تیاری کرتے ہیں. ہم دیکھ لیں فرائض، تہجد تو دور کی بات ہے، سنن نوافل، فرائض کا معاملہ کیا ہے مسلمان، فجر کی نماز دیکھ لیں، فجر کی نماز کا معاملہ کیا ہے ان دنوں میں، اسلاف 6 مہینے سے، بلکہ پورے سال، لیکن 6 مہینے جیسے گزر جاتے تیار ہو جاتے، اپنے آپ کو تیار کر لیں، کیونکہ اگر ہم ابھی سے تیار نہیں رہیں تو رمضان میں بھی وہی عادت رہے گی، وہی رفتار بے ڈنگی جو پہلے تھی اب بھی رہے گی، آگے بھی رہے گی، کیونکہ انسان جیسے عادت اس کو ہوتی ہے وہ عادت بھی برقرار رہے گی. اسی لیے اللہ تعالیٰ رمضان کا جب مہینہ آتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے پورے بندوبست اللہ بھی فرماتے ہیں، اور اتنا بڑا فضل یہ مہینہ بھی عطا کرتے ہیں، یہ عظیم عبادتیں بھی انجام دینے کی توفیق عطا دیتے ہیں، مزید احسان، اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب النار وسفیدت الشیاطین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، صحیح بخاری مسلم میں، دیگر حدیث کی کتابوں میں حدیث کئی مرتبہ ہم سنتے ہیں، رمضان کا مہینہ جب آتا ہے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، بعض روایتوں میں آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور سرکش شیاطین کو، جنوں کو اللہ جکڑ دیتے ہیں زنجیروں میں. یہ کیا ہے آخری بات جو اللہ کے نبی نے بتائی، کہ اللہ تعالیٰ ایک عظیم احسان کرتے ہیں کہ سرکش شیاطین کو جکڑ دیتے ہیں تاکہ میرے نیک بندوں کو، میرے نیک بندیوں کو بہکانا سکے. سال بھر جو شیطان محنت کرتا ہے، ہمیں محنت کرنا ہے اپنے نفس کے تزکیے کے سلسلے میں، اپنے نفس کا محاسبہ ہمیں کرنا ہے، عبادت کے لیے تیاری کرنا ہے، آخرت کی تیاری، جس تیاری کے لیے اللہ نے دنیا میں ہمیں بھیجا ہے. دنیا میں صرف سونے، کھانے پینے، کاروبار کرنے کے لیے نہیں بھیجا اللہ تعالیٰ، اس آخرت کی تیاری کے لیے اللہ نے مسافر بنا کر بھیجا ہے. مسافر کن فی الدنیا کانک غریب او آخر السبیل. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر کے دونوں کھانوں پر ہاتھ رکھ کر نصیحت کی، اور یہ نصیحت میرے لیے، آپ کے لیے، قیامت تک آنے والے تمام کے لیے، وہ یہ سمجھے اللہ کے نبی نے ہمارے کھانوں پر ہاتھ رکھ کے وصیت فرمائی، پیار سے، شفقت سے، محبت کا اظہار کرتے ہوئے، پیاری نصیحت کرتے ہوئے کہا، کن فی الدنیا کانک غریب او آخر السبیل، کہ دنیا میں اس طرح زندگی گزاؤ کہ گویا تم اجنبی ہو. اجنبی کون ہوتا ہے؟ جس کو زیادہ لوگ نہیں جانتے، وہ زیادہ تعلقات نہیں بڑھاتا لوگوں سے. کیا کہا؟ ایک مسافر کی طرح. اور اپنی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ میری مثال
عبداللہ بن مسعود اور عمر سے جو واقعے مشہور ہیں دو واقعے جس میں یہی الفاظ اللہ کے نبی نے ادا کیے، میری مثال ایک مسافر کی طرح جو تھک کر تھوڑی دیر کے لیے جو ہے کسی درخت کے نیچے آرام کرتا ہے، پھر بیدار ہو کے اپنا سفر شروع کر دیتا ہے۔ دنیا میں بھی اللہ نے تھوڑے وقفے کے لیے، چاہے 100 سال 1000 سال بھی اللہ کسی کو دے، تھوڑا وقت ہے اس آخرت کے مقابلے۔ مثال دی اللہ کے نبی نے، اس دنیا کی مثال آخرت کے مقابلے میں دنیا کچھ بھی نہیں، جیسے سمندر میں کوئی اپنی انگلی ڈبوا کر نکالے دیکھے کتنا پانی لگتا، ایک خطرہ دو خطرے چند خطرے، یہ چند خطرے دنیا کی زندگی ہے، اور آخرت کی زندگی باقی پورا سمندر وہ آخرت کی جو کبھی ختم ہونے والی نہیں، جس کو فنا ہونا نہیں۔ نوح علیہ السلام کا بھی جب انتقال ہوا 1000 سال اللہ نے جن کو زندگی عطا کی، 950 سال صرف دعوت کا کام کیا نوح علیہ السلام، سورہ عنکبوت میں اللہ نے اس کا ذکر کیا 950 سال۔ جب رخصت دنیا سے جا رہے تھے ان کے بارے مشہور ہے، جب پوچھا گیا کیسے لگ رہا ہے، کہا ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ دنیا ہے جس کے دو دروازے ہیں، میں اس دروازے سے اندر آیا اور تھوڑی دیر میں تھوڑے سے وقفے میں دوسرے دروازے سے میں نکل رہا ہوں۔ اللہ اکبر، اس کو اللہ نے 1000 سال دی، ان کے یہ احساسات ہیں، ان کے یہ تاثرات ہیں، ان کا یہ بیان ہے کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ دو دروازے، ایک دروازے سے اندر آیا دوسرے سے نکل کے جا رہا ہوں۔ تو میری اور آپ کی کیا عمر ہے؟ یہ دنیا ہماری زندگی، یہ دنیا فنا، اس دنیا کو فنا ہونا ہے۔ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین سب آگے دنیا سے چلے، اس آخرت کی تیاری کے لیے اللہ نے بھیجا اور انہوں نے تیاری کی، جیسے رب چاہا اللہ چاہا رب چاہی زندگی گزاری۔ خود ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی دیکھ لیں، مکی دور بھی دیکھ لیں، مدنی دور بھی دیکھ لیں، نبوت سے پہلے کی زندگی دیکھ لیں، نبوت ملنے کے بعد کی زندگی دیکھ لیں، کیا زندگی تھی؟ 63 سالہ مختصر زندگی، دیگر انبیاء کے مقابلے میں اللہ کے نبی کی مختصر زندگی، لیکن کتنا بڑا کمال، کتنے بڑے اچھے اچھے اعمال، نیکیاں، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کو آپ کا امتی بنایا ہے، ان کی تعداد کتنی اللہ بہتر جانتا ہے۔ پیارے نبی نے کتنا بہترین کام کیا، عبادت کیسے کی، روزہ کیسے رکھا آپ نے، زکوٰۃ کیسے ادا کی، حج کیسے کی، عمرے کیسے کی، قربانی کیسے ادا کی، رمضان کیسے گزارا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کی مکمل زندگی اللہ نے محفوظ کر دی۔ نبی کا اٹھنا بیٹھنا، نبی کا چلنا پھرنا، نبی کا سونا، نبی کا جاگنا، نبی کا مسکرانا، نبی کا رونا، حتیٰ کہ محدثین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سانسیں لی ہیں ان سانسوں کا بھی ذکر کیا۔ یہاں اللہ کے نبی رک گئے، یہ کہتے کہتے اللہ کے نبی کو کھانسی آئی، اس کا بھی ذکر آیا۔ ہاں پوری زندگی اللہ کے نبی کی کھلی کتاب کی طرح اللہ نے ہمارے سامنے رکھی۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین اسوہ ہے، آئیڈیل ہے، ایک مثالی شخصیت، ہر باب میں، ہر میدان میں، ہر فیلڈ میں، چاہے ہم گھر میں رہیں، باہر رہیں، کاروبار میں رہیں، دوست و احباب کے ساتھ رہیں، رشتہ داروں کے ساتھ رہیں، بڑوں کے ساتھ، چھوٹوں کے ساتھ، جانوروں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، غیر مسلمانوں کے ساتھ، کیسے رہنا ہے، مکمل زندگی کیسے گزارنا ہے، یہ تمام باتیں، تمام چیزیں رب نے کھول کھول کر جو ہے محفوظ کر دی بہترین انداز۔ بعض صحابہ کو بھی کچھ سنتیں حدیثیں نہیں ملی تھیں اس وقت، آج ہمارے سامنے ہر چیز، قرآن، اس کے تفاسیر، اس کے ترجمے، احادیث، سیرت کی کتابیں آج موجود ہیں بہترین شکل میں، صرف بٹن، فنگر بٹن دبانا ہے بس، سب حاضر ہیں۔ دنیا کی بڑی بڑی لائبریری، دنیا کے بڑے بڑے علماء، اللہ اکبر، کتنا اہتمام کیا اللہ تعالیٰ، کتنے بڑے احسانات کیے۔ سچ فرمایا اللہ نے سورہ ابراہیم میں، وآتاکم من کل ما سألتموہ، اے بندو جو تمہیں ضرورت ہے میں سب کچھ عطا کروں گا، اور اللہ نے تو کہہ دیا میں عطا کر دیا۔ اللہ اکبر، وکفا باللہ شہیدا ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بہتر سچی بات کس کی ہو سکتی،
اللہ نے کہا میں نے تمہیں جو ضرورت ہے تمام چیزیں میں نے دی ہیں، آگے بھی اب جو زندہ ہیں اللہ عطا کرے گا۔ کیا چاہیے؟ دنیا کے اعتبار سے، آخرت نہیں، جنت کے اعتبار سے نہیں، دنیا میں، جس دنیا میں اللہ نے بھیجا ہے سب سے زیادہ، اس دنیا میں اللہ نے سب سے نیک لوگوں کو آزمایا، سب سے زیادہ نیک برگزیدہ اپنے بندوں کو، انبیاء کو اللہ نے آزمایا، سخت سے سخت آزمائشیں، پریشانیاں۔ اور اس امت میں ہمارے انبیاء میں بھی پیارے ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جھنجھوڑ دیا، آپ کے صحابہ کو جھنجھوڑ دیا۔ وبلغت القلوب الحناجر، اللہ اکبر، سورہ احزاب میں کیا خندق کے موقع پر کیا معاملہ ہو گیا؟ کلیجے منہ کو آ گئے، تعبیر دیکھیے اللہ نے کیسے، کلیجے منہ تک آ گئے تھے۔ اور اللہ کے بارے میں ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ ایسے بڑے بڑے صحابہ کے بارے میں، اور تدنونا باللہ دنونا، کہا تھا عجیب غریب اس میں سے خیالات آ رہے تھے، ایسا اللہ نے جھنجھوڑ دیے۔ حالانکہ نیک لوگ تھے، غلط کام نہیں کیا، زندگی کے مقصد کو سمجھا، اپنی عمر، اپنی جوانی اور اپنی پوری زندگی رب شاہی زندگی بنائے، ہر کام، ہر عبادت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق انہوں نے کیا۔ بڑی آزمائش آئی، اللہ کے نبی سے جب پوچھا گیا من اشد الناس بلاء یا رسول اللہ، کہ لوگوں میں سب سے زیادہ کس پر مصیبت آتی ہے، پریشانی آزمایا جاتا ہے، الانبیاء ثم الامثل فالامثل، صحیح بخاری کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سب سے زیادہ اللہ نے انبیاء کو آزمایا، پھر ان کے بعد ایمان میں، عقیدے میں، اللہ سے قربت میں جو لوگ قریب ہیں اللہ تعالیٰ ان بندوں کو آزماتے ہیں۔ دیکھیں آج دیکھیں ہمارے دین کے نام پہ کوئی نہیں ستا رہا ہے الا ماشاء اللہ، چند لوگ، کسی کو نماز پڑھنے سے کوئی نہیں روک رہا، آج روک رہے ہیں تو کون؟ جو نماز نہیں پڑھتا وہ خود اپنے آپ کو روک رہا ہے، نفس پرستی میں، اپنے نفس افرائیت من اتخذ الہ ہوا، اللہ نے کہا کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیا، میں جو چاہے کروں۔ بلکہ آج خواتین باہر نکل کے دعوے کر رہے ہیں میرا جسم میری مرضی، نعوذ باللہ، مرد تو مرد، عورتیں، میرا جسم میری مرضی، ہم، یہ ہماری جان اللہ کی ہماری نہیں، یہ جسم اللہ کی امانت ہے ہماری نہیں، یہ زندگی اللہ کی رب چاہیے ہونا چاہیے، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اللہ کے رنگ میں رنگنا ہے ہمیں، مسلمان بننا ہے مسلمان، یہود و نصارہ کے طور طریقوں میں نہیں چلنا ہے، کفار و مشرکین ملحدین کے راستے میں نہیں چلنا ہے، ہم اس نبی کی امتی ہیں جس نبی نے اپنی پوری زندگی تابع داری میں گزاری، اس امت کی فکر میں راتوں جاگ کر عبادت کی، محنت کی۔ وَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ، اللہ نے گواہی دی سورہ کہف کی پانچویں آیت میں، کیا کہا؟ ایسے لگتا ہے کہ آپ اس امت کی فکر میں، ان لوگوں کی فکر میں اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے۔ اللہ اکبر، کتنی فکر کی پیارے نبی صاحب، آج جتنی فکر ہم دنیا کے لیے، مال و دولت کے لیے، گھر بار کے لیے، بیوی بچوں کے لیے، اگر اس کی آدھی فکر بھی اگر آخرت کے لیے ہو تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہیں، سلامتی کے ساتھ جنت میں جا سکیں گے انشاءاللہ۔ کوشش کیوں نہیں کر رہے؟ یہ سب باتیں جو میں نے بتائی ہیں سب جانتے ہیں، ہر عقل مند کو معلوم ہے، ہر سچے مسلمان کو جو کتاب و سنت پر ایمان رکھتا، آخرت پر ایمان ہے، عملی جو تقاضے اس کی بات کر رہا ہوں، ہر ایک کو دعویٰ ہے کہ میں مسلمان ہوں، مجھے آخرت پر یقین ہے، لیکن یقین کیسے ہوگا؟ عمل، عمل بتائے گا، انسان کا عمل بتائے گا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے اندر اللہ کی عظمت، اللہ کا مقام کتنا ہے، پیارے نبی کی سنتیں، آپ کی سیرت، آپ کی تعلیمات، اس سے محبت، نیک لوگوں سے محبت، کتنا دل میں مقام ہے۔ بلی الانسان علی نفسہ بصیرہ، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں، ہر انسان، اللہ نے کہا سورہ قیامہ میں بلی الانسان علی نفسہ بصیرہ،
ہر انسان جانتا ہے اللہ تعالیٰ نے ایک نفس دیا ہے، برائی کرتا ہے تو نفس نفس نوامہ ملامت کرتا ہے انسان، ہم غلط سوچتے ہیں، غلط کہتے ہیں، غلط کرتے ہیں، نفس ملامت کرتا ہے، سب سے پہلے یہاں کھٹکتا ہے۔ الف ماہا گفی صدری، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گناہ، غلطی کیا ہے؟ گناہ جو تمہارے دل میں کھٹک پیدا کرے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں، کیمرے فٹ کرنے کی ضرورت نہیں، کسی کو گواہ بننے کی کیا ضرورت، میں جانتا ہوں کہ میں نے کیا کیا۔ کل قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ نام اعمال سامنے رکھ دے گا، ماں لہٰذا الکتاب سورہ کہاں پہ کہاں، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، ہر ایک افسوس کرے گا، یا ویلتنا، اے افسوس، ماں لہٰذا الکتاب، اس نام اعمال کو کیا ہو، اس کتاب کو، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، کہ کوئی چھوٹی بات، کوئی بڑی بات، چاہے گناہ ہو نیکی ہو، سب کچھ اس میں موجود، کہاں کیا، کب کیا، کس کے ساتھ کیا، کس طریقے سے کیا، سب کچھ نوٹ کیا جا رہا ہے، لوح محفوظ میں اللہ نے لکھ دیا ہے پہلے سے۔ اور ہر سال اللہ تعالیٰ ایک ایک سال کی تقدیر شب قدر میں اللہ دے دیتے فرشتوں کے حوالے، کرامن کاتبین، دو فرشتے جو مقرر ہیں سب لکھتے ہیں، خود انسان گواہ ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، کس مقصد کے لیے اللہ نے بھیجا اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ دیکھیے دنیا کے حساب سے جیسے میں نے شروع میں کہا، ہر ایک جانتا ہے مجھے کیا کرنا ہے، جمعہ کی تیاری ہم نے کی، صحابہ فجر کے بعد سے ہی تیاری شروع کر تاکہ اس اونٹ کا ثواب ملے، سب سے پہلے جو وقت بتایا گیا پانچ اوقات میں تقسیم کیا گیا جمعہ کو، جو پہلے اول وقت میں آئے گا اس کو اونٹ کی قربانی ذبح کرنے کا ثواب، اس کے علاوہ اور بشارتیں ہیں، کیا جمعہ کی فکر ہمیں ہے، روزی روٹی کی فکر کتنی ہے، آنکھیں ہماری بند ہوتی ہیں دنیا کی فکر میں، آنکھیں کھلتی ہیں دنیا کی فکر، الا ماشاءاللہ، موبائل فون دیکھیں اس کی چارجنگ ہے نہیں، کتنی فکر ہوتی رات میں، اٹھتے ہی پھر موبائل فون ٹٹولتے ہیں، آنکھیں بھی نہیں کھلتی، ہاتھ، یہ فکر ہے نا، جو صحیح استعمال کر رہے ہیں اس وسیلے کے، یہ ذریعہ ہے بہترین، اگر اس کو اچھی طرح، اس سے دوستی صحیح معنوں میں ہو، صحیح چیزیں ہم اس میں، قرآن ہیں، دنیا کی مکہ مدینے کے ائمہ بلکہ پوری دنیا میں جو بہترین پڑھتے ہیں ان کی قراتیں موجود، اس سے محبت کیوں نہیں ہمیں، اللہ کی نبی کی حدیث ریکارڈ کی گئی، ویڈیو ریکارڈنگ، آڈیو ریکارڈنگ، علماء کے بیانات، اچھے اچھے پروگرام ہیں، اس میں دنیا کی پوری لائبریری ہم کھنگال سکتے ہیں، کون سی کتاب چاہیے، سیکنڈ میں، چند سیکنڈ میں بھیج رہے ہیں، اللہ اکبر، کس زبان میں چاہیے، کس کا فون نمبر چاہیے، بتائیے، میپ، گوگل میپ دیکھیں، غیبی مدد اللہ کی، بلکہ آواز بھی آتی ہے، راستہ بتاتا ہے، آواز آتی ہے کہ ابھی لیفٹ جانا ہے، رائٹ جانا ہے، ابھی اتنے میٹر باقی ہیں، اتنے فلاں ہیں، فلاں کے بعد یہ آئے گا، وہ آئے گا، اللہ اکبر، پوری دنیا کا آپ چکر لگا سکتے ہیں بغیر کسی پریشانی، اللہ اکبر، کتنی آسانی کے اللہ، کیا اللہ کا وعدہ سچا نہیں، وَآتَا قُمْ مِنْ كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوا، اے بندو جو تم چاہتے ہو، تمہیں ضرورت ہے، اللہ نے کہا میں نے دے دیا ہے، پر آگے دوں گا، مر گئے تو سکون ہی سکون ہے، مومن کے لیے بڑی خوشخبری، اگر آج میں اور آپ مر گئے، اگر انشاءاللہ ہم اور آپ صحیح عقیدے پر ہیں، صحیح منہج پر ہیں، تو آنکھیں بند ہو گئی، دنیا کی یہ مصیبتیں، پریشانیاں، ٹینشن سب ختم، خبر میں سکون کی زندگی، پھر جو قیامت قائم ہوگی ڈائریکٹ جنت میں انشاءاللہ، اللہ ہمیں ویسا بنائے گا، اگر معاملہ ویسا نہیں ہے تو پھر عقل مند جانتا، بڑے بڑے صحابہ روتے، ابو ہریرہ جب موت کا وقت قریب آیا رونا شروع کر دیا، لوگوں نے پوچھا کیا دنیا سے جا رہے اس بات پر رونا آ رہا، کہا کہ نہیں میں دنیا کے لیے نہیں رو رہا ہوں، جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا میں نے وہ کام نہیں کیا، وہ حسنات وہ نہیں کیا، نہیں کیا وہ اعمال نہیں کیے، ضائع کیا میں نے وقت کو، سستی ہو گئی مجھ سے، کاہلی غفلت کا شکار ہو گئے،
اور مجھے ایسے محسوس ہو رہا ہے ابھی دنیا سے جا رہا ہوں کہ ایک ٹیلے پر ایک چھوٹی سی جگہ پر میں نے جو ہے شام کی ہے. میں نے پتہ نہیں کہ آگے جنت ہے یا جہنم میرا ٹھکانا نہیں معلوم. اللہ اکبر. نیک لوگ جن کو دنیا میں خوشخبری اللہ نے جنت کی سنا دی, پیارے نبی کی زبانی, جن کو صحابی بنایا, اسلام کا سچا دائی بنایا, راوی بنایا, اللہ کے نبی کی سنتوں کو یاد کرنے والا, صرف چار سال میں ابو ہریرہ میں 5373 حدیث یاد, اسلام کی حفاظت کی, تعلیمات کی حفاظت کی, ایسا انسان دنیا سے جا رہا ہے یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے پتہ نہیں میرا ٹھکانا کیا ہو, رب مجھ سے خوش ہے یا ناراض. اور ہم ہیں کہ آج اتنے موج مستی میں کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, آسانی کے ساتھ اے سی موجود ہے ہمارے پاس مسجدوں میں. صحابہ مٹی پر, گرم مٹی پر سجدے کرتے, ٹھنڈا پانی برداشت کیا, گرمی سردی کو برداشت کیا, پتے درخت کے پتے کھا کر انہوں نے جنگوں میں تلواریں توڑی ہیں. آج اچھا کھا کر, اچھا پہن کر, اچھا نرم نرم بستروں پہ سو کر ہمیں نیند میسر نہیں, وہ سکون نہیں ہے. کیا ہو رہا ہے ہمیں, کہاں جا رہے ہیں ہم لوگ, یہ ہمارے سارے مہینے یہ ہفتے کیسے گزر رہے ہیں. اور آج دیکھیں جو حالات چل رہے ہیں ترکی میں اور ملک شام میں, کیا معاملہ ہو رہا ہے, زلزلے. اللہ اکبر. نیک لوگوں کے لیے شہادت ہے انشاءاللہ. اللہ نیک لوگ جو انتقال کر لیں, ان بچوں کو, ان مسلمان نوجوان یا بوڑھے عورتیں جو نیک تھے صحیح توحید پر, ایمان پر, اللہ ان کو شہداء میں قبول فرمائے, ان کی مغفرت فرمائے, اور جو باقی رہے زخمی ہیں اللہ شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے, ان کے دوا کے لیے, ان کے غذا کے لیے, ان کے رہنے سہنے کے لیے جو بھی انتظامات ہیں اللہ ہم سب کو پورے عالم اسلام کو توفیق دے, ایک جٹ ہو کر, متحد ہو کر ایک دوسرے کی خیر خواہی کریں, ایک دوسرے کی مدد کریں. کل عذاب یہاں بھی آ سکتا ہے, ہمیں بھی دھسایا جا سکتا ہے. قیامت کے قریب جو زلزلے آئیں گے, اللہ کے نبی نے خصفٌ بالمشرق خصفٌ بالمغرب اور خصفٌ بجزیرۃ العرب, وہ زلزلے بھی آنے والے ہیں قریب, وہ بڑی قیامت کی نشانیاں بھی نمودار ہونے والی ہیں. چھوٹی چھوٹی ہو گئی, اب بڑی نشانیوں کا انتظار ہے, اور یہ چھوٹے جھٹکے ہیں جو ابھی لگے ہیں. کہاں مشرق میں عذاب آئے گا, زلزلے آئیں گے, بڑے بڑے زلزلے, دھسا دیا جائے گا لوگوں کو. مغرب میں آئیں گے اور جزیرے عرب میں لوگوں کو دھسا دیا جائے گا بری طریقے سے, جس میں اچھے لوگ بھی چلے جائیں. زینب بنت جحش ام المومنین نے سوال کیا اللہ کے نبی, جب یہ عذاب آئے گا کیا اچھے لوگ بھی مر جائیں گے؟ کہا کہ ہاں. ثم تبعثون علی نیاتکم, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب اٹھایا جائے گا تمہاری نیتوں کے حساب سے, جو نیک تھا اس کو اللہ بچا لے, قبر کے عذاب سے, آخرت کے عذاب سے اللہ بچائے, جہنم کے عذاب سے. لیکن جو برائی میں مبتلا ہیں, توبہ نہیں کرتے, معافی نہیں مانگتے اللہ تعالیٰ سے, جو موقع اللہ نے دیا اس کو غنیمت نہیں جانتے, بڑا موقع دیا اللہ تعالیٰ نے, سب سے زیادہ اللہ نے کس کو دیا؟ سب سے بڑے بدماش کو, کس کو؟ ابلیس کو. ابلیس قیامت تک مہلت دی اللہ تعالیٰ, ابلیس کو موقع دینے والا رب کیا مجھے اور آپ کو نہیں دے گا کچھ کرنے کے لیے؟ دیا ہے اللہ تعالیٰ, سب کچھ دیا ہے رب نے, کیا نہیں دیا اللہ تعالیٰ؟ اللہ وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اللہ نے کہا بندو اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تم پورے مل کر, پوری دنیا مل کر رب کی نعمتوں کو گن بھی نہیں سکتے ہم, شکر ادا کرنا دور کی بات. یہ کون کہہ رہا ہے؟ رب اللہ تعالیٰ. ہم نا شکرے ہو گئے پھر بھی اللہ کھلا رہا ہے. لاکڈاؤن جیسے سخت حالات ہم نے گزارے, بیماری سے بھی اللہ نے بچایا الحمدللہ, ان حالات میں بھی کیسے کھلایا اللہ تعالیٰ, رمضان میں بھی ہم نے گزارا, رمضان لاک ڈاؤن میں کتنے مزے سے ہم نے رمضان گزارا, یہ رب کا فضل ہے. لیکن شکر گزاری کا جذبہ کہاں ہے ہمارے اندر؟ اور جب نہ گرد حالات آتے ہیں صبر کا جذبہ کہاں ہے؟ یہ روزہ, یہ نمازیں, یہ عبادتیں ہمیں صبر سکھاتی ہیں, صبر کا جذبہ. رمضان کی تیاری کرتے بھی تو کیسے, گھر کو سجاؤ,
अच्छे कपड़े लाओ, क्या क्या खाना अच्छा है, उसका टाइम टेबल बनता है। कितने घंटे हमारे माए बहने बीवियां बेटियां उस चूल्हे के सामने, रमजान में भी इतना अजीम मौका अल्लाह ने दिया है, क्या चूल्हे के सामने खड़े होने के लिए, उनको खड़ा करने के लिए, रब के सामने खड़े होने के लिए तैयार नहीं। शहरी में इतना खा रहे हैं कि शाम तक जो है रोजा है या नहीं पता नहीं। सिर्फ दोपहर का खाना अल्लाह ने आजमाइश के लिए रोक लिया। शहरी हो तो सुबह का हो गया समझे नाश्ता, दोपहर का भी ज्यादा खा रहे हैं। फिर इफ्तार में तो सब जानते हैं मगरिब से पहले, फिर मगरिब के बाद, फिर इशा तरावी के बाद, फिर रात में भी कुछ उड़ते हैं। तो क्या कर रहे हैं हम लोग, खाने पीने का महीना ही। ऐसे लगता है कि पांच लोगों को हमें या अक्सर दुनिया ही में अल्लाह खिला रहा है। सलफ डरते थे, सलफ अब्दुल रहमान बिन आओ खाने पर बैठे हैं, याद कर रहे हैं मुसअब बिन उमेर को, जो बड़े मालदार सहाबी थे, इस्लाम लाने के बाद कफन तक नसीब नहीं हुआ मुकम्मल, उनको याद किया। खुशबू ऐसे इस्तेमाल करते थे, पूरी गली आपके गुजर जाने के बाद भी महकती थी खुशबू। मुसअब बिन उमेर इस्लाम के पहले दाई जो मदीना जाकर जिन्होंने दावत का काम किया, जिनके हाथों पर कई लोगों ने, कई घराने इस्लाम कबूल किए, जंगे उहद के मौके पर मर गए, सर ढांकते हैं तो पैर खुल जाते हैं आखिर में अल्लाह के, और सर पैरों को छुपाया जाता तो सर अल्लाह के नबी ने कहा इसके नामी घास डाल दो छुपा। अब्दुल रहमान बिन आओ गनीमत जब आगे फतुहात हुई, जंगे लड़ी, गनीमत के माल आए, मुख्तलिफ किस्म के खाने देखकर मुसअब बिन उमैर को याद करके कहा, याद करके रोए और कहा शायद दुनिया में हमारे मेहनत का बदला अल्लाह दुनिया में दे रहा है। रोते रोते जो है खाना छोड़ दिया दस्तरखान। आज ये तो हलाल था, गुंजाइश थी अल्लाह ताला ने, आज हम हराम खा रहे हैं, हराम खिला रहे हैं हमें से बाज लोग। एक सहाबी को देखा थोड़ा सा पेट निकला है, कहा अक्सर मिन जो साइक, प्यारे नबी ने कहा इसको कम करो, अक्सर खाने वाले कल कयामत के दिन भूखे होंगे। हश्र के मैदान में कोई मामूली बात नहीं, सूरज बिल्कुल करीब होगा, हर एक अपने आमाल के हिसाब से पसीने में डूबा हुआ होगा, ये सब जानते हमने सुना। क्यों हमें एहसास नहीं होता, क्यों हम भूल जाते हैं कि अल्लाह देख रहा, अल्लाह सुन रहा, रब के फरिश्ते हैं। आज तो हमारी बातें रिकॉर्ड की जा रही है, निगरानी करने वाली है, सरपरस्त दोस्तों अहबाब हरे, सिर्फ हमें दुनिया की फिक्र है। मस्जिद आते हैं तो सहाबा वहां जहां हम जूते निकालते हैं, सहाबा दुनिया को वहां छोड़ के आते, आज पूरी दुनिया को हमने दिल में बसा लिया। मक्का मदीना भी जाते हैं, तवाफ करते हैं, पूरी दुनिया हमारे दिलों में बसी बसती। रमजान में भी एहसास नहीं होता हमें, रोजा रखकर एहसास नहीं, झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं। मन लम यदा कौल अज़ूरी वल अमल बिही वलैस लिल्लाहि हाजतुन अय्यदा ताम व शराबा। अल्लाह के नबी सास ने कहा जो रोजा रखकर भी झूठ बोले, रोजा रखकर भी झूठ को ना छोड़े, बुराइयां करे, अल्लाह ताला को कोई जरूरत नहीं, ऐसे रोजे की कोई जरूरत नहीं। सिर्फ खाना छोड़ना, पीना छोड़ना, रोजा नहीं, हलाल चीजों को छोड़ना, हराम तो छोड़ना ही छोड़ना है, हलाल चीजों को भी छोड़ने का नाम रोजा। अपने आप को मुकम्मल रब के ताबे बनाना, उसकी शरीयत के ताबे बनाना, तो उस रमजान की हमें तैयारी करना है। कैसे करना है, मैंने इशारे कर दिए, वाज़े इशारे, नमाज पढ़े, तहज्जुद कम से कम दो रकात, थोड़ा लंबा क़याम करें, अभी से आदत डालें, थोड़ा कम खाएं, दो लुक में कम खाने की आदत डालें। जिसको अल्लाह ने ताकत दी है पीर जुमेरात का रोज़ा रखे, या में 20 के रोज़े रखे, शाबान में भी अल्लाह के नबी कसर से रोज़ा रखते थे, 15 शाबान तक इजाज़त दी है हम रोज़े रख सकते हैं, ताकि रमज़ान की तैयारी, इस तरह तैयारी करना, कुरान की तिलावत आज से शुरू करें, थोड़ा थोड़ा ही पढ़ें, चलते चलते हम सुन सकते हैं, कम से कम बैठे बैठे सुन सकते हैं, अगर पढ़ने तबीयत नहीं हो रही सुने, तर्जुमे के साथ सुने, समझे रब का पैगाम क्या है, क्या कह रहा है अल्लाह ताला, हमारी नजात के लिए अल्लाह ने नाजिल किया, दिलों को सुकून, जो आज सुकून अच्छा था, जैसे मैंने कहा सब कुछ अच्छा करके सुकून खत्म हो रहा है, रब का कलाम सुने दिल में, काफिरों पर असर करने वाला कलाम, बड़े बड़े काफिर इस्लाम कबूल किए कुरान को सुनकर, हम तो मुसलमान हैं,
سمجھ کر پڑھیں تبھی اثر ہوگا، عمل کے جذبے سے پڑھیں سنیں تبھی اثر ہوگا، زندگی میں تبدیلی آئے گی۔ ذکر و اذکار، دعائیں، دعاؤں کا اہتمام کریں، ذکر و اذکار کا، درود پڑھیں کثرت سے اللہ کے نبی صاحب، اور دیگر جو نیکیاں صدقہ و خیرات اعتکاف کے لیے پلاننگ کریں، کم سے کم ایک دن ایک رات کا اعتکاف بھی جائز۔ صحیح بخاری کی روایت، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر مانی تھی، اللہ کے نبی نے کہا اپنی نظر پوری کرو، ایک دن ایک رات بھی اعتکاف کیا جا سکتا ہے، آسان ہے جس کا گھر قریب ہے مسجد سے، یا چھٹی لے لے رمضان میں، شادیوں کے لیے مہینہ مہینہ 15 دن 8 دن چھٹی لیتے ہیں، اس مبارک مہینے شب قدر کو پانے کے لیے، اپنی آخرت سنوارنے کے لیے، خاص کر جو بوڑھے بڑھاپے کو پہنچے، بہت بڑا حسین موقع ہے جس کو مل جائے، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ عظیم موقع عنایت فرمائے، جب تک زندگی باقی رہے ہر سال اللہ یہ موقع عطا فرمائے، اس کی قدر دانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی اللہ توفیق دے، رب چاہے زندگی ہم سب کو گزارنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، ہر دن ہر لمحہ غنیمت جاننے کی توفیق اللہ عطا فرمائے، توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وہ توبہ جو رب کو پسند ہے، وہ استغفار جو رب کو پسند ہے، اور اللہ تعالیٰ ہماری شکل و صورت، لباس، کلچر اسلامی بنائیں، رگ رگ میں اللہ کی محبت، اس کے دین کی محبت، اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اللہ والوں کی محبت اللہ ہمارے رگ رگ میں بسا دے، اور جو جرأت گناہوں کے سلسلے میں، اللہ کی نافرمانی کے سلسلے میں جو جرأت آ گئی ہیں، رگ رگ میں اللہ اس کو نکال دیں، دلوں سے نفرتیں، بدورتیں، حسد، کینہ، بغض و عداوت اللہ ہمارے دلوں سے نکال دیں، سب کے لیے خیر خواہی کا جذبہ اللہ عطا فرمائے، خیر خواہی کا، مدد کا، تعاون کا، اور جو ایسا اللہ چاہتے ہیں حالات کے حساب سے جیسے ہمیں چلنا ہے، اللہ ویسے چلنے کی اور ویسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، جو ہم میں سے بیمار ہیں اللہ صحت عاجلہ دائمہ عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں خاص طور سے ترکی وغیرہ میں جہاں جہاں زلزلے آئے ہیں، پریشان ہیں لوگ، اللہ ان کے جان و مال کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، جو مر گئے اللہ تعالیٰ شہدا میں، جو نیک تھے اللہ شہدا میں ان کو شمار فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، قبر کے عذاب سے اللہ بچائے، جو زندہ ہیں اللہ زندگی کو غنیمت جاننے کی توفیق دے، ایک دوسرے کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کو اور پوری دنیا میں، دیکھیے ماشاء اللہ جب بھی حادثات ہوتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، ماشاء اللہ دینے والے دے رہے ہیں، سعودی بھی دے رہا ہے، سب دے رہے ہیں، لیکن ہمارا پڑوسی بھوکا، ہمارے خاندان کے بازو رہنے والا یتیم بھوکا ہے، وہ بیوہ کا خیال کرنا ہے، اپنے بھائیوں کا، رشتہ داروں کا، جو ہمارے ساتھ رہ کر روزانہ بھوکے، ان کا خیال نہیں کرتے، ایسا افراد تفرید نہیں ہونا چاہیے، مدد کر رہے ہیں اچھی بات ہے، لاکھوں میں کروڑوں میں دینے والے دے رہے ہیں، ہزاروں میں دے رہے ہیں، لیکن ہمارے رشتہ دار زیادہ محتاج، ماں باپ محتاج، ان کا بھی خیال کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کے جو حقوق ادا کرتے ہیں اللہ ان کو بندوں کے حقوق کی بھی توفیق دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کا حق کما کہو نبھانے کی سعادت نصیب فرمائے، اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم بلغنا رمضان، اللهم وفقنا لصالح الاعمال، اللهم وفقنا للتوبه النصوحه والاستغفار
وما تحب وترضى اللهم تقبل منا صالح الاعمال اللهم الف بيننا اللهم اصلح ذات بيننا اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفرة والمشركين اللهم دمر اعداء الدين اللهم دمر اعداء الدين اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره اللهم احصنا من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه اللهم منزل الكتاب سريع الحساب احزن الاحزاب اللهم زلزمهم اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين اللهم الف بين قلوبنا اللهم اصلح ذات بيننا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين في كل مكان اللهم فك اسرانا وارحم موتانا اللهم من احييته منا فاحيا للاسلام ومن توفيته منا فتوفه للايمان ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.